جب اسٹیٹ کو واقعی ختم کیا گیا تو جمال خان واز ویری اپسیٹ. بھٹو صاحب جو تھے اس وقت فورن منسٹر تھے, انہوں نے اس وقت ہزینس کو بھی کہا تھا کہ میں ہنزا اسٹیٹ کو نہیں چھیڑوں گا, بٹ ہی ڈیڈ ریورس. اینڈ آئی ڈونٹ نو انڈر واٹ پریشرز اور انڈر واٹ ایجنڈا انہوں نے ایک سال پہلے نگر کو ختم کیا اور اس کے بعد انہوں نے ہنزا اسٹیٹ کو ختم کیا. وہ اسٹیٹ ختم ہوئی, سننے میں یہی آیا کہ ایون ہزینس واز ناٹ ہیپی. جب یہ اسٹیٹ ختم ہونے کا اعلان ہوا اور جو میں نے لوگوں کا ریئیکشن دیکھا ود نو ایگزیجوریشن, وہاں پر ہمارے فرنٹ لان میں اس میں اتنا ہجوم جمع ہو گیا, اتنی دنیا جمع ہوئی, آپ کی سوچ ہے. اینڈ پیپل سم پیپل وار ٹرائنگ, اس میں عورتیں بھی تھیں, ٹھیک ہے جی, وہ رو رہے تھے. اور میر صاحب کو ہنزا جب لایا گیا تو کہتے ہیں کوئی 100 جیپ کا کم از کم کاروان ان کے ساتھ تھا. اس زمانے میں 100 جیپ جمع کرنی, چلے 100 نہیں ہوگی تو 50 ہوں گے. اس زمانے میں جیپ ملتی کہاں تھی, ملتی کہاں تھی. تو جیسے بھی تھا, ہی واز ان کو گھر بڑی عزت سے لوگوں نے لایا گیا.